تمنا اور یہ جی چاہ رہا ہے کہ میں ایک مصرع اس کا ضرور پیش کروں اس کلام کا، کیونکہ آپ موجود ہیں اور آپ نے لجپالوں کے ساتھ لگائی ہے، اور سنیے گا کلام. میں لجپالا سے لڑ لگے کیڑا کیڑا لگیا ذرا جڑا لگیا ہوتی آپ تلے نہیں رہن گے، ذرا سارے اتنے آن گے آپ مرد کر کے جان گے. میں لجپالا جاوے
پیر دا ربے روشن مزار زندہ پیر دا